السلام علیکم دوستو، کیسے ہو آپ سب؟ اس ویڈیو میں آپ جانیں گے سرزمین بلتستان سے بلونگ کرنے والے مشہور معروف نعت خان، نوحہ خان، منقبت خان جناب معظم علی مرزا صاحب کے لائف سٹائل بایوگرافی۔ معظم علی مرزا اپنے خوبصورت آواز کی وجہ سے نہ صرف پاکستان بلکہ پورے ورلڈ میں مشہور ہیں۔ معظم علی مرزا آپ کو کیسے لگتے ہیں ہمیں کمنٹ کریں، اگر آپ ان کے فین ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ٹاپ ہولڈرز کو سبسکرائب کریں، تھینکس۔ سب سے پہلے اسٹارٹ کرتا ہوں ان کے انٹروڈکشن سے۔ فل نیم ریئل نیم معظم علی مرزا، نک نیم معظم علی، ڈیٹ آف برتھ 14 جون 2007، برتھ پلیس مہدی آباد والی ڈسٹرکٹ کھرما، ریلیجن اسلام شیعہ کمیونٹی، کرن ایج 15 ایئر ان 2022، اسکولنگ 9th کلاس اسٹوڈنٹ ان ایجوکیٹڈ اسکولس کردو، ریزیڈینس کردو بلتستان۔ اب آپ کو بتاتے ہیں ان کے باڈی اسٹیٹس کے بارے میں۔ چیسٹ 30 ویسٹ 26 انچز، ہائٹ 4 فٹ 7 انچز، ویٹ 52 کے جی، باڈی بیول ایکٹنگ، آئس کلر بلیک، ہیئر کلر بلیک۔ اب آپ کو ملاتا ہوں ان کے فیملی اور فرینڈس سے۔ ان کے والد صاحب کا نام ہے شاہد علی مرزا۔ معظم کی فیملی میں ان کی 2 چھوٹی بہنیں بھی ہیں۔ اب دوستو آپ کو بتاتا ہوں ان کے بیسٹ فرینڈوں کے بارے میں۔ ان کا پہلا بیسٹ فرینڈ ہے سپتین حیدر مشہور نعت خان، دوسرا ہے امجد بلتستانی۔ آپ کو بتاتا ہوں ان کے کیریئر اور گولز کے بارے میں۔ پروفیشن سے معظم نعت نوحا منقبت خواہ ہیں۔ انہوں نے اپنے پہلی کلام انجمن مہدی آباد میں پڑھی 2015 میں۔ معظم نے پہلے کلام ریکارڈ کی 2016 میں۔ اب آپ کو بتا دوں ان کے پاپولر کلامز کے بارے میں۔ پہلا ہے جناب شاہ علی اکبر، دوسرا ہے من کن تو مولا، تو کو جا من کو جا، ہر زمانہ میرے حسین کہے۔ دوستو آپ کا فیوریٹ کلام کون سے ہمیں کمنٹ کریں معظم کے کلامز میں۔ اب آپ کو بتا دوں ان کے فیوریٹ تھنگس کے بارے میں۔ فیوریٹ ریسائٹر میر حسن میر، فیوریٹ فوڈ بریانی، فیوریٹ کلام جناب شاہ علی اکبر این حسین بن رہے ہیں، فیوریٹ ڈرامہ میرے پاس تم ہو، فیوریٹ بیٹس ہارس، فیوریٹ فٹ بالر رونالڈو۔ معظم کے ہابی سے ٹریولنگ، بک ریڈنگ اور پلئنگ فٹ بال کا۔ اب آپ کو بتا دیں ان کے سیلری اور نیٹ ورتھ کے بارے میں۔ نیٹ ورتھ 47 لاکھ پی کے آر، اینوئل انکم 7 لاکھ پی کے آر، ارننگ سورس انویٹیشن، یوٹیوب اینڈ انڈورسمنٹ ETC۔ لاسٹ آپ کو بتاتے ہیں ان کے لائف اسٹائل کے بارے میں۔ تو معظم کے عالی شان گھر آپ دیکھ سکتے اس گھر دو بلتستان میں۔ اس گھر کی لگ بھگ قیمت ہے 35 لاکھ پاکستانی روپیز۔ معظم کے پاس 1 کروڑ ہے۔ دوستو ویڈیو آپ کو کیسا لگے، نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک پہ بناؤں ہمیں کمنٹ کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔